السلام علیکم سامعین ٹرکش ریڈیو اینڈ ٹیلی ویژن کارپوریشن کی اردو سروس کے سلسلہ وار پروگرام پاکستان ڈائری کے ساتھ میں ہوں جوریہ صدیق اور اس بار پاکستان ڈائری میں ہم بات کریں گے اسلام آباد میں واقع مرغ زار چڑیا گھر زو کے حوالے سے دامنے کو اسلام آباد کے دامن میں بچوں کے لیے مشہور پارک پلے لینڈ اور مرغ زار چڑیا گھر واقع ہے پاکستان بھر کے بچے ان دونوں جگہوں پہ آنا بہت پسند کرتے ہیں چڑیا گھر کا قیام نائنٹین سیونٹی ایٹ میں عمل میں آیا اور اس کا رقبہ ایٹی ٹو ایکڑ ہے اس کا انتظام اسلام آباد کی انتظامیہ کے انڈر آتا ہے چڑیا گھر میں بہت سے جانور رکھے گئے جن میں شیر ہاتھی بندر شترمرگ نیل گائیں ہرن طوطے مور بطخیں گیدر لومری، زیبرے چڑیاں، خرگوش گلیریاں، گینڈے وغیرہ شامل تھے کچھ عرصے بعد یہاں پر برڈ آئیوری بھی بنا دی گئی نائنٹین نائنٹی ون میں جب اس چڑیا گھر میں سہیلی ہاتھی سری لنکا کی حکومت کی طرف سے تحفے میں آیا تو اسلام آباد کے بچوں نے گرم جوشی سے اس کا استقبال کیا اس وقت زو کی رونق ہی کچھ اور ہوتی تھی ہر طرف صفائی شرارتیں کرتے بچے جانوروں کے صاف ستھرے پنجرے لیکن وقت کے ساتھ یہ صورتحال بدلتی گئی دو ہزار بارہ میں اسلام آباد کے بچوں کا پسندیدہ ہاتھی سہیلی چل بسا اس کے بعد کیوان ہاتھی بھی بیمار ہو گیا اور اس کے لیے سوشل میڈیا پر سیو کی مہم چلائی گئی اسی طرح انتظامیہ کی لاپرواہی جانوروں کو نگلنے لگی شتر مرغ نیل گائیں ہرن بندر شیر کے چار بچے اور متعدد پرندے زو میں اپنی جان سے گئے وہ چڑیا گھر جہاں ہمارے بچپن میں صفائی کا بہترین انتظام ہوتا تھا اب وہاں گندگی کا راج ہے اور جانور بیمار اور اداس نظر آتے ہیں ایک مدت کے بعد جب میں اپنی بچپن کی یادیں تازہ کرنے کے لیے چڑیا گھر گئی تو یہ دیکھ کر دل کو بہت تکلیف ہوئی کہ بچوں کے لیے تفریح کا سامان کرتے کرتے یہ جانور خود جینا بھول گئے ہیں ہر طرف ایک عجیب سی اداسی تھی جیسے سب جانور شکوہ کا نہ ہوں کہ ہمیں اس اکوبت خانے میں کیوں رکھا گیا ہے بتھی کم اور گدلے پانی میں تیر رہی تھیں تو دوسری طرف ہاتھی ایک گندے سے کمرے میں جس کا پینٹ اتر چکا ہے فنگس لگی ہوئی ہے گمسم سا کھڑا تھا ہاتھی کے پنجرے کی بار جگہ جگہ سے ٹوٹ گئی ہے زیبرا کے پنجرے کے درمیان میں کیچڑ ہوا تھا اور ہرن نیل گائیں کے رہائش کا جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے سب سے زیادہ افسوس ریچ کے گھر کو دیکھ کر ہوا شاید ہی وہاں کبھی صفائی یا پینٹ ہوا ہو ہر جگہ کائی لگی ہوئی تھی گندا مندہ ریچھ کبھی اپنے کمرے سے باہر جھانکتا تو کبھی واپس ان اندر چلا جاتا ایسا لگ رہا تھا کہ بہت عرصے سے نہایا نہ ہو رات طوطے اور گانی والے توتے تو شاید اس محول میں بولنا ہی بھول گئے ہیں سفید توتے کا جوڑا اپنے خستہ سے پنجرے پہ بیٹھا شاید اس بھوت بنگلے سے نکلنے کے خواب دیکھ رہا تھا شیر کئی خلا میں گھور رہے تھے اور چڑیا گھر ان کی دھار سے محروم تھا مور کے پنجروں میں جا بجا بل تھے شاید نیبلے اور سامپ ان پہ دعوت اڑاتے ہوں گے چوہے ان کے پنجروں میں آزادانہ گھوم رہے تھے رہی سہی کثر سیاہ بھی پوری کر دیتے ہیں جو کچھرہ ادھر ادھر پھینک دیتے ہیں اکثر کی کوشش ہوتی ہے کہ جانوروں کو چپس وغیرہ کھلائے جائیں جو کہ انتہائی غیر مناسب حرکت ہے فوٹوگرافی میں میری معاونت کرنے والے پاکستان کے سینئر فوٹوگرافر میاں خرشید نے کہا کہ میرا جو ایکسپیرینس ہے زو کی پکچرز کے بعد میں نے وزٹ کیا تو مجھے یہ اندازہ ہوا کہ جو دو تین بہت امپورٹنٹ چیزیں ہیں جو کہ وہاں پر کمی ہے جس میں ان کی خوراک کیونکہ ولف اور ٹائیگر اور شیر کو مرغی کا گوشت دیا جا رہا ہے اور جو کہ باہر پڑی ہے اور اس میں سے سمیل آ رہی ہے دوسرا جو دوسرے جانور ہیں ان کو خوراک کم دی جا رہی ہے تیسرا جو جگہ ان کے رہنے کی ہے وہ پراپر صاف نہیں ہے ہاتھی ہے ہاتھی کے لیے پانی کی کمی ہے اور ہاتھی کو ایک ٹیوب کے ذریعے پانی دیا جاتا ہے نہلایا جاتا ہے اس کو پٹھے ڈالے جاتے ہیں گنے نہیں دیے جاتے کم ہوتے خوراک کی کمی جگہ گندگی اور وہاں پر پراپر جو صفائی کا انتظام نہیں ہے لوگ بہت زیادہ آتے ہیں اور وزٹ بہت زیادہ کرتے ہیں لیکن چونکہ وہاں پر پراپر ان چیزوں کا خیال نہیں رکھا جاتا ہے لہٰذا جانوروں کی صحت جانوروں کی جگہ رہنے کی وہ ٹھیک نہیں ہے جو کہ ایک اپ ٹو دا standard فار دا زو ہونی چاہیے وہ نہیں ہے اسپیشلی جو مور یا طوطوں کے جو پرندے ہیں ان کے پنجرے ہیں سوری اس میں پانی نہیں ہے اس میں صفائی نہیں ہے چوہے بہت زیادہ ہیں چوہوں کے بہت زیادہ بل ہیں اور چوہے بہت زیادہ گھوم رہے ہیں اس کے اندر لہٰذا پانی کی کمی صفائی ستھرائی ان چیزوں کی بہت زیادہ کمی ہے جو میں نے دیکھی ہے اور جانور جو ہیں وہ ایک, ایک جو ہے وہ ایک اپ ٹو دا standard لائف وہاں نہیں گزار رہے اور ان کے لیے یا تو بجٹ کی کمی ہے خوراک کی کمی کیونکہ کبھی بھی چکن جو ہے وہ شیر کو نہیں ڈالا جاتا کیونکہ میں نے دو دن وزٹ کیا اور میں نے دیکھا وہاں چکن ہی ہے اور اس میں سمیل بہت ہے Good car name. میں جیسے جیسے چڑیا گھر دیکھتی رہی دل مزید اداس ہوتا گیا شہر اقتدار کے قلب میں بنے اس چڑیا گھر عرف اکوبت خانے میں ہونے والا ظلم کسی کو کیوں نہیں نظر آتا جانور سہولیات کی کمی کا شکار ہیں ان کے پنجرے خستہ ہیں ان کی خوراک مناسب نہیں جانوروں اور پرندوں کو سردی اور گرمی کی شدت سے بچانے کا انتظام مناسب نہیں چڑیا گھر کے ملازمین میں پیشہ وارانہ صلاحیتوں کی کمی ہے گزشتہ ماہ وزیر زرتاج گل نے اس بات کا مطالبہ کیا تھا کہ چڑیا گھر کا انتظام وائلڈ لائف مینجمنٹ بورڈ کے حوالے کر دیا جائے تاکہ جانوروں کی صحیح دیکھ بال ہو مجھے نہیں پتا کہ اس مطالبے پہ کب عمل ہوگا لیکن اگر حکومت کے پاس فنڈ نہیں اور سی سیدھی اے جیسا امیر ادارہ ان کی دیکھ بال سے قاصر ہے تو ان جانوروں کو باہر کے ممالک میں قائم سفاریز اور چڑیا گھر کے حوالے کر دیا جائے اسی کے ساتھ جبیر صدیق کو پاکستان ڈائری سے اجازت دیجئے اللہ حافظ